مسجد مدرسے میں چلے جائیں, کسی بھی امام بارگاہ میں چلے جائیں, کسی یونیورسٹی میں چلے جائیں, کسی اسکول کالج میں چلے جائیں, یو پی ایس ایئر کنڈیشنرز ہیٹرز سیکنڈری ایئر کنڈیشن جتنا بھی سسٹم ہے آج سب کچھ ان کا بنایا گیا ہوگا. I'm not to be seen anywhere. So having said all this, Quran mein Allah kehta hai, do cheezein mere aap pakad le, you can conquer the world, you can pacify the entire globe, you can do miracles at all levels. Number ek, sabr. Jab aap sabr karenge, practical life, main apna apna aap ko maazi bataun ke how I made it to this level. And how I made it to that level when I was, جب آپ ایک ملٹی نیشنل کے سی ای او بنتے ہیں, ہیڈ آف دا اسٹیٹ آپ کو ریکویسٹ کرتا ہے ملنے کی. جن فیزز سے میں گزرا, میری وائف گزری, میرے بچے گزرے, پہلے صبر, ایڈمیشن کے بعد یہاں تک پہنچنا. دوسری چیز, یقین, یہ بڑا بنیاد ہے اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد صبر. دوسرا یقین, that I will do it. ایک صحابی کپڑے پہ پیمن لگ کے, ایک طرف پرشن, ایک طرف روم امپائر, دنیا کی سوفسٹیکیٹڈ آرمی اس وقت کی, ان کو چیلنج کر رہے ہیں. کیسے یہ ہمت کدھر سے آئی؟ آپ کے پاس کوچ میں, آپ کے پاس کوچ نہیں تھے, انفراسٹرکچر نہیں تھا. جہانگیر اور جہانشیر اور قمر زمان کی جو فیملی کی جو لیگیسی, انہوں نے دنیا کو حیران کیا. جب ہنٹ واز شاپ اینڈ ان آسٹریلیا دے ور ان ٹو اونلی ون تھنگ, کہ اپنا ریسرچ کرو, پتہ کرو کہ کون سی چیز ہم, ہمارے پاس انفراسٹرکچر ہے, ہمارے پاس ریسورسز ہے, ہمارے پاس تمام فیسلٹیز ہیں, بٹ ان اسپائٹ آف دیٹ ہمیں وہ ہرا رہے ہیں. آپ ہاکی دیکھ لیں, آپ کو پتہ یونائٹیڈ انڈیا کی ٹیم نے ننگے پاؤں اولمپکس میں جیتا میڈل, کدھر سے وہ کمٹمنٹ آتی تھی؟ آپ کی کرکٹ ٹیم ہار ٹوٹے میں ہارے میں میچ آپ جیت جاتے تھے, اب جیتے میں میچ آپ ہار جاتے ہو. یہ جو پاکستان کا آج کا جو یہاں پہ ویئر وی اسٹینڈ, جو ہائبرڈ وار, ففتھ جنریشن وار, فیک نیوز, قوم کو مختلف طریقوں سے لڑانے کے بعد جب وہ ہر لیول پہ ناکام ہو گئے, مذہب مسلک کے نام پہ, قوم کے سب نام پہ, زبان کے نام پہ, فوج اور عوام کو لڑانے, انٹیلیجنس, آئی ایس آئی, ان اداروں پہ استعمال کرنے کے بعد جب تمام جگہوں پہ فیل ہو گئے, اب برین کو کنٹرول کیا جا رہا ہے. کیسے؟ فیک نیوز. ابھی میں ایک جملہ کہوں گا اور اس کو ایڈٹ کر کے ایک اور چیز کے ساتھ جوڑ دیں گے, اور ود آؤٹ تحقیق, ود آؤٹ, حدیث شریف ہے کہ بغیر تحقیق کے آگے بات بڑھانا جھوٹ کے ذمہ میں آتا ہے. میں نے ایک جگہ کہا, جیسے اللہ رب العالمین ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تمام جہانوں کے لیے, آج اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد جتنے بھی یہودی, جتنے بھی عیسائی, جتنے بھی ہندو, جتنے بھی سکھ, جتنی بھی مائنورٹیز ہیں اکراس دا گلوب, وہ اللہ کی محبوب کی امت ہے. میں نے بات کی, اس کو توڑ مروڑ کے پیش کر دیا. آپ جب حق کے لیے کھڑے ہو گے, آپ کو ٹارچر کیا جائے گا, آپ کو پریشرائز کیا جائے گا, آپ کو خریدا جائے گا, آپ کو ڈرایا جائے گا, آپ کو ہر لیول پر بلی کیا جائے گا. لیکن ناؤ وی ہیو ڈیسائیڈڈ, اور کیسے ڈیسائیڈ کیا؟ الحمدللہ کہ میری دھرتی ماں, مائی مدر لینڈ, میرے روٹس, میرا جو سوشل فیبرک ہے, میری جو ماں, میرے باپ, میری جو بنیاد ہے, جو میری خوبصورتی ہے, میری زندگی کا جو سکون ہے, اس میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. میری ہسٹری, لیگیسی, آج میرے اور آپ کے بچے, ہم مستقبل پہ چلا کے کارٹون سے بنتے ہیں, آپ کے تو کتنے سٹل طریقے سے آپ کے اندر کو وہ مارے جا رہے ہیں. میرے اور آپ کے ہیروز آپ کی بنیادی بلیف اور آپ کی اپروچ کے اگینسٹ ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں, سائی آپس کے ذریعے بالی ووڈ ہسٹری کو ڈسٹارٹ کر کے موویز بنا رہے ہیں اور ہم دیکھ کے تاجر ہو جا رہے ہیں. اسی طرح ویسٹ کر رہے ہیں, ویسٹ نے ویتنام میں کیا کیا, امریکہ نے کیا, تمام چیزوں کو ایسا مسیحا بن کے وہ دنیا کو دکھا رہے ہیں. اور تو چھوڑے, آپ آج دنیا میں ریفیوجی, سیرین ریفیوجی کی مدد کے لیے اینجلا مورکل اور پوپ آ رہے ہیں. بہت ساری چیزیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں وہ اون کر رہے ہیں. ایک کرسچینٹی, چرچ آف روم کا اور چرچ آف لنڈن
آج جب چرچ آف روم اور چرچ آف لنڈن میں ہاؤس آف کامنس میں بیٹھا ہوں اور ہاؤس آف کامنس میں تمام ان کی ٹیم بیٹھی ہے اور بات ہو رہی ہے کہ جی وائی یو آر انویسٹنگ آن مدرسز. تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کے ہاؤس آف کامنس میں اتنے نمبر کے آج بشپس نہیں ہیں. کہتے ہیں بالکل ہیں. میں نے کہا چرچ آف لنڈن میں آپ انویسٹ کر رہے ہیں, اسی طرح باقی یورپ چرچ آف روم پہ اور امریکہ چرچ آف روم پہ کیتھولک اور پروٹیسٹنٹس ہر ایک انویسٹ کر رہے ہیں. کہتے ہیں بالکل کر رہے ہیں. میں نے کہا جی آپ کا بچہ دنیا کے کسی فورم پہ جب کھڑا ہوتا ہے, وہ جب کرسچینٹی کے اوور آل کسی بھی ایشو پہ بات کرتا ہے کسی زبان میں وتھ لاجک اور سائنٹیفک اپروچ اکارڈنگ ٹو جو بھی آپ کی اسٹڈیز ہیں, اس کو دنیا سیریس لیتی ہے. لیکن آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے ریلیجن کے حوالے سے کوئی انیشیٹو اس لیے نہ لوں کہ میں ایکسٹریمسٹ بن جاؤں گا. اور جب میرے بچے قرآن اور حدیث کو اور اسلام کو ٹرو میننگ میں انٹرپریٹ نہ کریں, انگلش میں, جرمن میں, فرینچ میں, اور دنیا کو لاجیکلی کنوینس نہ کرے, میری بات کون سنے گا؟ So having said all this, جس طرح گوگل میپ اور دنیا آج ڈکٹیٹ کر رہی ہے, what we decided, we became without spending a single penny. ہم نے کیا کیا, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا پہلا سب سے بڑا دنیا میں سے ایک ہم نے ڈیٹا بیس بنایا, کیونکہ ہارورڈ سے میں نے کورس کیا تھا. اور ڈیٹا بیس ہم نے کیا بنایا, ڈیٹا بیس ہم نے یہ بنایا کہ دنیا میں جتنے کرائمز ہیں, اسپیشلی منی لانڈرنگ, یہ فیٹ آف کی سلوار جاب پہ کہ ڈو دس ڈو مور اینڈ ڈو فلانا اینڈ ڈو ڈھمکانا, پھر اسی طرح فیٹ آف کے علاوہ آپ کے جو ڈرگس کے, دنیا میں جتنے لوگ ڈرگس میں چارج ہوئے ہیں, دنیا میں جتنے لوگ ہم نے ڈیٹا بنا لیے, ایکریڈیٹڈ 250 سائٹس فرام اکراس دی گلوب, انٹرپول اور باقی دنیا پاکستان سے سیکھ رہی ہے. وی ہیو بیکم دا ٹرینڈ سیٹرز ناؤ. کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. ہم نے اس کی لانچنگ کی پریزیڈنٹ آف پاکستان سے. اب یہ زندگی ہے, ماں کو ایجوکیٹ کر, ایک ماں ان پڑھ ہے اور اپنی بیٹی کو یا بیٹے کو ایکسپائری دوائی پلا کے اس کو مار دے, ایک ماں پڑھی لکھی ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سنتھیٹک ڈرگس دیکھتے کیسے. اور اس کی ابھی ریسنٹلی میری بہن ہے, she came from UK and she met me and she said ki ji I want to contribute. Main kaha main se meri behan hai aur wo behan meri apne bachon ko bhi le aayi. Ek din mujhe call aati hai ki Shehryar bhai maine badi galti ki hai Pakistan mein. Maine kaha kya hua meri behan, her 13 years old daughter here in Islamabad, ek bahut badi lead school mein, kehti ji meri bachi faint hui, doctor ke paas hospital rush kiya, pata chala wo ice consume karti thi. Us bachi ke baad uske baaki test hue, wo jitna bhi ye racket hai itna deep rooted hai aur bachi dar ke mare naam na bataye. آج تک 4 نومبر کا واقعہ ہے, آج تک وہ بچی اس بندے کا نام نہیں بتا رہی. اس کو اتنا ڈرایا اور ٹارچر کیا گیا ہے. اور وہ مجھے کہتی ہے میں پڑھی لکھی بھی ہوں, میں پڑھ رہی ہوں, یہ کرسٹلائز میں نے اپنی زندگی میں اور میرے سامنے یہ پیتی تھی شیشے میں. آج کل کلچر فیشن بن گیا, ماں باپ کے سامنے بچے شیشا پی رہے ہیں, پتہ ہی نہیں ہے, اور اس میں سنتھیٹک ڈرگز یوز ہو رہے ہیں. وہ بچہ جو مارکس کے لیے کمپٹیشن میں فوکس کرنے کے لیے کہ میرے زیادہ مارکس آئیں, تو اینڈ میں the sole objective was to make our youth realize, our parents, our teachers, our stakeholders, کہ یہ تمام چیزیں دیکھتی کیسی ہیں. اور پھر ایک انسٹیٹیوشن میں ڈرگس یوز ہو رہے ہیں اور ڈرگس پہ ہم نے اینٹی نارکوٹکس فورس 1415 آن لائن آپ کال کر کے, پھر اس کے ذریعے آپ کو ایجوکیٹ بھی کیا جا رہا ہے, اس کو ڈاؤن لوڈ کریں. اینڈ فار ہیون سیکس پلیز ریئلائز یور امپورٹنس, نو بڈی ویلیو یو. دوز ہو آر لیونگ ان ایون ان یو ایس ان دا پراسپرس ورلڈ, اگر انہوں نے مانیشالٹی لے بھی لی ہے, ان کی ہر ایکٹ پہ ان کو مانیٹر کیا جا رہا ہے, ان کو آبزرو کیا جا رہا ہے. خدا کے لیے پائے کہ دنیا دکھتی کچھ اور ہے, جو عزت اللہ نے آپ کو ادھر دی ہے آپ کے پاس آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. سو میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہوں, نمبر ون, یہ جو ایپ ہے یہ تمام ڈرگس کے بارے میں آپ کو ایجوکیٹ کرواتی ہے,
symptoms, body language, attitude may change. Phir usse alawa social pressures, phir drugs को identify कैसे किया जाए, parents कैसे किए जाए. एक माँ है, बेटी कहती है मेरी assignment है, बेटा कहता है मेरी assignment है, पूरी रात मैं पढ़ रही हूँ, busy है जी मेरी बेटी, पढ़ रही है पूरी रात और खुश होकर बता रही है, और पता नहीं बेटी के साथ क्या होगा. छोड़ें हेल्थ में तमाम फेडरेटिंग यूनिट सब्जेक्ट हो गया, एजुकेशन डिवॉल्व सब्जेक्ट हो गया. कोई पूरे पाकिस्तान नारकोटिक्स फोर्स का काम ही रिहैबिलिटेशन सेंटर रन करना नहीं है, डिमांड सप्लाई को रोकना है. रिहैब सेंटर्स में 105 बेड कराची, 105 बेड सक्कर, 46 बेड्स, 36 बेड्स इन इस्लामाबाद. हजारों की लाइन लगी है. जिनका बच्चा ड्रगी होगा वो प्राइवेट वहां पर बिजनेस बन चुका हुआ. गवर्नमेंट और ही नहीं करती. जिस तरह ह्यूमन ऑर्गन्स के लिए हर हेल्थ मिनिस्ट्री के अंदर डिफरेंट डिपार्टमेंट, अनसर्टेनिटी जो है ना सोसाइटी में वो बंदे बनाना शुरू कर दिया. और फिर बंदे को डिप्रेशन है, लेकिन उसको पता नहीं है वो डॉक्टर को चेक करवाने के लिए वो घर नहीं, उसका अलग मेडिकल. अगर किसी को आप कह देने यार अपनी साइकोलॉजी से किसी रब्ता करें, वो उल्टा लोग इसको लेते हैं. हेम सीबीडी ऑयल आज गूगल में रिसर्च करें, हेम से टेक्सटाइल पीछे हटके कपड़े हेम के बनने शुरू हुए, जूते हेम के बन रहे हैं, हेम के से कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, हेम से क्रीमें बन रही हैं, हेम 9 से ज्यादा डिफरेंट चीजों में इस्तेमाल हो रहा है. और मैंने बात की कि प्राइम मिनिस्टर सोशल मीडिया का आपको बताऊं, मैंने कहा जी प्राइम मिनिस्टर हमारा विजन ये 22 बिलियन यूएस डॉलर्स इंडिया ने कमाए, यूएस चाइना ऑस्ट्रेलिया इनमें कट थ्रोट कॉम्पिटिशन है, फ्रांस नंबर 1 पे चीज करते हैं, उनको जला देते हैं.